उनसे बात होती रहती है। और जैसे कि हमारे PMLN यूके के पेज पे हमने कल से इन्फॉर्म कर दिया था कि हम अपना यूट्यूब चैनल लॉन्च कर रहे हैं, तो इसकी ये फर्स्ट वीडियो है। और अ, मुझे मुझे बड़ी हैरत हुई है, माशाल्लाह बड़ी खुशगवार हैरत हुई है, कितनी ज़बरदस्त हमें रिस्पांस हुआ है कि इसकी कितनी तादाद में लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दी है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर दैट। एंड आज आज हम बेसिकली बात करने को तो बहुत कुछ है, बहुत जैसे आजकल के जो हालात हो रहे हैं। लेकिन मैं आज ज़्यादा फोकस रखूँगा PTI की पार्टी पे। और मतलब जिस तरह इनका वजूद आया है, और इनका जिस तरह की वे ऑफ पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि जिस तरह ये काम कर रहे हैं वो बहुत कुछ, अगर आप तारीख में जाके देखें तो उसके बहुत सारी मिसालें में मिलती हैं। और मैंने इस पर थोड़ी सी रिसर्च भी की है, और जितनी आप हैरान होंगे कि जितनी रिसर्च करते जाते हैं इतना ही हमें बड़ी हैरत होती है कि हमारे मुल्क के साथ ये लोग क्या कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि इसके पीछे हम ये नहीं कहेंगे कि फला मुल्क है, फला मुल्क है, लेकिन समथिंग इज़ गोइंग ऑन, मतलब कुछ ना कुछ हो रहा है। और देयर मस्ट बी समबडी बिहाइंड इट, मे बी समवन कोई इनको कोशिश कर रहा है। तो ये हमारे हमारे सब कुछ सामने है। मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री में पीछे लेके चलूँगा। हिटलर को सब जानते हैं। हिटलर की मैं थोड़ी सी उसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, क्योंकि आप माशाल्लाह सब उसके बड़े अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन आप हिटलर के बारे में ये नहीं जानते कि उसने किस तरह मतलब आपको भी हैरत होती होगी कि किस तरह एकदम से एक अननोन किस्म का एक इंतहाई मतलब बंदा, जिसकी कोई वो अचीवमेंट्स नहीं थी, मतलब उसकी कोई भी ऐसी कारकर्दगी नहीं थी कि जिसकी वजह से एकदम से उसे एक मुल्क की मतलब मुल्क के बागडोर संभालने का मौका मिले। तो एकदम से एक बंदा आया और उसके लिए सब कुछ प्लेट में रख के उसको दे दिया गया। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ी एक मतलब प्लानिंग थी। और वो प्लानिंग अगर आप जितना उसको डीप डिटेल में जाके देखें तो हैरत हमें यही होती है कि ये सब कुछ इस वक्त हमारे मुल्क में दोहराया जा रहा है। बिल्कुल एग्जैक्टली सेम थिंग जो हिटलर ने की थी वही रिपीट हो रही है। मिसाल के तौर पे मैं एक आपको दूंगा कि हिटलर के एक जब वो मतलब स्ट्रगल कर रहा था पॉलिटिक्स में, वो एज अ पॉलिटिशियन ऊपर आने की कोशिश कर रहा था। बड़ा अच्छा वो बोलने में मुकर्रर बहुत अच्छा था। ये इसकी सिर्फ ये एक क्वालिटी थी कि इसकी वजह से इसे लोग सुनते थे, इसकी बात को बड़ा जोशीले अंदाज में इसने बात करनी। तो जैसे इमरान खान, मतलब वो कहते हैं ना कि उसके मतलब पल्ले कुछ भी नहीं है, लेकिन वो बोलता बहुत अच्छा था। बड़ा वलवला अंगेज़ उसकी जो तकरीर होती थी। तो अगर आप अभी भी यूट्यूब पे अवेलेबल है तो वो बड़ा मतलब एनिमेटेड था। खुद भी जो है ना वो बड़ी बॉडी लैंग्वेज भी इसकी बड़ी एग्रेसिव होती थी। तो ये उसके अंदर एक क्वालिटी थी। तो उसके बाद जो जैसे उसे बहुत सारे लोगों ने ऊपर लाने की कोशिश की। जैसे उस वक्त के बहुत सारे कुछ अदीब, मुफक्किर, पॉलिटिशियन, रिटायर्ड पॉलिटिशियन थे, वो जिन्होंने देखा कि इस बंदे के अंदर पोटेंशियल है, तो उन्होंने उसे बड़ी हेल्प की और इसे ऊपर आने में कोशिश की, जलाने में। लेकिन हिटलर ने जैसे ही वो उसे पावर मिली, उसने उठा के उनको मक्खन से के बाल की तरह निकाल दिया। जैसे जस्टिस वजीउद्दीन टाइप के बंदों को इसने न्याजी ने आते ही साइड पे किए। अब आगे चलते हैं। आगे आके जब हिटलर को पावर मिलती है, जैसे न्याजी को भी मिली, तो उसने एक उसके एक सर्कल बन गया, जिसे आज मतलब तारीख सर्कल ऑफ ईवल के नाम से कहती है। उसके पास तकरीबन 5-6 बंदे थे जो इंतहाई कनिंग बंदे थे, और उन्होंने इसको आगे लाने में, इसका प्रोपेगेंडा करने में बहुत ज़बरदस्त किरदार अदा किया। उनमें जैसे हिमलर था, उसके बाद गवर्नमेंट था, और मतलब 3-4 और भी उसके जो बंदे थे। गोबल्स को कैसे भूल सकते हैं, बड़ा ज़बरदस्त हिस्ट्री में उसका वो किरदार रहा है। तो ये 6-7 बंदे थे, और ये बड़े पावरफुल बंदे थे। और मतलब इन्होंने इसको उभारने में बड़ा काम किया। सबसे इसमें 2-3 बंदों का, जैसे हिमलर और गवर्नमेंट था, सॉरी गॉबल्स था। तो गॉबल्स बेसिकली एक बड़ा इंतहाई इंटेलिजेंट आदमी था, और वो मतलब
बड़ा उसने PhD की और वो इंतहाई काबिल आदमी था। उसने क्या किया, उसने एक प्रोपेगेंडा मशीन, इसमें उसके मशहूर कॉल है, शायद आपको पता होगा, कि एक झूठ को 100 बार दोहराओ तो वो सच बन जाता है। मतलब आप आवाम के जहनों पे एक चीज़ इतनी बम्बारमेंट करो, बताए जाओ उस झूठ को सच को तो आपको पता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती, झूठ को एक इतना आप भरपूर तरीके से उसकी बम्बारमेंट करो कि आवाम के जहनों पे कि लोग उसे सच समझने लगें। मतलब वो एक रूटीन की बात हो जाए कि जैसे शरीफ फैमिली के बारे में कहा गया चोर हैं चोर हैं चोर हैं, तो ये अब बच्चे की ज़ुबान पे चढ़ गया, जबकि उनको पता भी नहीं था कि इसका मकसद क्या है, इसका मतलब क्या है। लेकिन उन्होंने अभी केसेस अदालतों में नहीं गए, अदालतों में चलने तो दूर की बात, अभी अदालतों में गए ही नहीं थे, इन्होंने उनको बिल्कुल जो है करप्ट डिक्लेयर कर दिया था। बाकी बाद में सब ने देखा कि अदालतों में भी उनके एक इतनी बड़ी रिहर्सल के बाद भी मतलब एक पाई की करप्शन साबित नहीं हो सकी। तो ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा उनके उनकी जो एक साफ और पाक से सियासत है उसके लिए एक सबूत है कि अदालतों से क्या मतलब उनको नायल भी किस पे किया कि अकामा पे और जो बेटे से तनख्वाह ना ले। मतलब ये चीज़ें जो है इससे साबित होता है कि उनके पास करप्शन है। ये कि इस पर इंशाल्लाह फिर कभी बात करेंगे डिटेल से। बात हो रही थी कि गॉबल्स की, तो गॉबल्स ने उसने एक प्रोपेगेंडा पूरा एक मशीन तैयार की जिसमें उस वक्त तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो था नहीं, सोशल मीडिया भी नहीं था, तो उन्होंने जो प्रिंट मीडिया है वहाँ का, और जैसे टेलीविज़न ना होने के बराबर था, रेडियो पे ख़ास तौर पे उन्होंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की कैंपेन चलाई जिसमें उन्होंने आवाम का एक जहन बना दिया कि हिटलर इज़ अ सेवियर। मतलब उसके बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता, वो आएगा, वो सारे हालात ठीक कर देगा, वो करप्शन मुल्क से ख़त्म कर देगा, आपका मॉरल बूस्ट कर देगा, आपकी मतलब हर तरह से इस मुल्क को एक ट्रैक पर लेके आ जाएगा। जैसे कि इमरान के बारे में किया गया, पूरा एक मीडिया, आपको पता है मीडिया कैंपेन चली हुई। ये वाहिद बंदा है जिसके धरने को सुबह से शाम तक, चाहे वहाँ पे 10 बंदे भी ना बैठे हो, इसको कवर किया गया है। तो मतलब ये एक पूरा एक प्लानिंग का हिस्सा था। मतलब हमने खुद देखा है धरने में मतलब खाली कुर्सियों से भी ये खिताब कर रहा था तो लाइव जा रहा था। तो मतलब इसको एक पूरे तरीके से ये हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है, इसका प्रोपेगेंडा शुरू किया गया है कि ये बड़ा सादे कमीन है, ये वो है। तो इसको बिल्कुल जैसे गॉबल्स ने हिटलर को प्रेजेंट किया, इसी तरह हमारे मीडिया ने भी इसको इमरान नियाज़ी को प्रेजेंट किया जी के बहुत ईमानदार, और ये इसको बड़ा एक फरिश्ता सीरत समझें कि हमारे ऊपर बना के मुसल्लत किया गया। तो गॉबल्स की ये क्वालिटी थी, बहुत ब्रिलियंट आदमी था वो प्रोपेगेंडा में। अब ये इमरान ने बिल्कुल गॉबल्स की उसको नकल करते हुए इसने अपने 8-10 वो फजूल किस्म के लोगों को, ये हर वक्त होते हैं वो बंदे रोटेट हो रहे होते हैं, और ये बंदे मतलब इस्टेब्लिशमेंट के हैं, जैसे ये फिरदौस आशिक अवान, ये चौहान और ये अला बला, ये जो उल्टे सीधे बंदे आ रहे हैं, तो ये बेसिकली प्लांटेड लोग हैं। ये इनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है इनका। ये हर पार्टी के साथ बैठ जाते हैं, फिर उसके बाद नई पार्टी आएगी उसके साथ चले जाएंगे। तो ये इनका मतलब उनको सिर्फ एक प्रोपेगेंडा के लिए रखा हुआ है। ऐसे जैसे एक मुस्लिम लीग का एक बयान आता है और ये धनाधन प्रेस कॉन्फ्रेंस 8-10 बंदे 4-5 बंदे ये जो भी हैं ये करते थे। तो ये एक पूरी प्रोपेगेंडा मशीन चल रही है। उसके बाद पूरे मीडिया हाउसेस को ख़रीदा गया। जैसे अब मुझे कोई याद नहीं होगा इसमें नाम लेते हुए, हमारे कुछ जैसे ARY है, कुछ और चैनल्स हैं, वो जिस तरह से इसके बारे में कैंपेन चला रहे हैं, मुझे बड़ी हैरत होती है कि एक चैनल इस तरह किस तरह पार्टी बन सकता है। तो ये मे बी कि ये भी पार्ट ऑफ द गेम, पार्ट ऑफ द प्लान्स। मुझे तो बड़ी कोई हैरत नहीं होगी अगर ये कभी भी एक्सपोज हो गए। तो इसके बाद जब प्लानिंग मतलब आप प्रोपेगेंडा का आपने देखा, आपने नोट कर लिया, बिल्कुल इन्होंने एग्जैक्टली सेम किया। मियाँ साहब के बारे में, शरीफ फैमिली के बारे में, चोर हैं चोर हैं चोर है कह के जो अवाम जिनका सियासी शौर इतना नहीं था, तो उन्होंने इसके दिखाना एक्सेप्टेड है। मतलब जैसे ना उन्होंने किसी हद तक ये ज़हनी कबूल कर लिया वाकई है, हालांकि किसी ने इसकी डिटेल में जाने की कोशिश नहीं की, किसी ने इनको जानने की कोशिश नहीं की। उसके बाद उनके बाद में आ जाती है, हिटलर ने एक पार्टी बनाई थी, उसका नाम था, पार्टी नहीं भी उसे नहीं कहेंगे, एक तरह से एक फोर्स बनाई थी जो उसका नाम था SS। शायद आपके बहुत सारे दोस्तों को पता होगा। SS ये तकरीबन ये बेसिकली हिटलर के बॉडीगार्ड से तकरीबन 10 बंदे थे, ये जहाँ तक मेरी नॉलेज है, ये उन्होंने स्टार्ट की थी।
10 بندوں سے. اور یہ جیسے عمران نیازی کی ٹائیگر فورس ہے. اب یہ میں بتا رہا ہوں، میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ٹائیگر فورس آنے والے وقت میں یہ کس طرف جائے گی. تو جیسے عمران نیازی کی ٹائیگر فورس ہے، ایسے ہی انہوں نے ایس ایس بنائی تھی. اور ایس ایس بنانے کے بعد جب انہوں نے کام کرنا شروع کیا تو شروع میں انہوں نے ایس ایس کو بنایا تھا فلاحی کاموں کے لیے. جیسے کہ ملک میں کوئی اس وقت وہاں پہ کوئی سیلاب آ جائے یا کوئی وبا پھوٹ جائے یا کہیں پہ کوئی پرابلم ہو، تو ایس ایس کے جو ورکرز تھے، جو والنٹیئرس تھے ان کے، یہ وہاں پہ جا کے عوام کی ہیلپ کرتے تھے. تو ان کا الگ انہیں یونیفارم دیا گیا، ان کو ایک پیرالل فورس کے مطلب طور پہ ڈیولپ کیا گیا، جو مطلب دوسرے جو لا اینڈ آرڈر کو ڈیفینڈ کرتی ہے. آہستہ آہستہ یہ اس طرف چلنا شروع ہو گیا. پھر ایک وقت آیا کہ یہ بالکل جو ہے یہ بڑے رتھلیس قسم کے اور بڑے ظالم یہ لوگ بن گئے. اور اپنے مخالفوں کو انہوں نے ایون کہ ان کی شاپس، ان کے گھر ان کے جلانے شروع کر دیے، ان کو مارنا شروع کر دیا، ان کو دھمکانا شروع کر دیا، ایون کہ انہوں نے قتل کر دیا. جو انہوں نے جیوز کے ساتھ کیا وہ تو ایک الگ کہانی ہے، لیکن انہوں نے جو فیلو جرمنز کے ساتھ کیا ہے وہ بھی ایک بڑی بھیانک تاریخ ہے. جو اپنے لوگوں کے ساتھ ان لوگوں نے ہٹلر کی ایس ایس نے کیا تھا، یہ بھی ایک ہسٹری کا چیپٹر ہے کہ بہت سارے جرمن جو ان کے ساتھ ایگری نہیں کرتے تھے، جو ان کے اپوز کرتے تھے، ان کا وے آف جو پولیٹکس تھا اس سے ایگری نہیں کرتے تھے، تو انہوں نے ان کو بھی مارنا شروع کر دیا، ان کی جائیدادیں لوٹ لی، اور بالکل ایک بڑے ہی انتہائی رuthless فورس کے طور پہ آہستہ آہستہ ایس ایس سامنے آ گئے. اور اس کے بعد جب یہ ایس ایس تھوڑی سی اور ہو گئی تو مطلب پاور میں آ گئی ان کے، مطلب 10 سے کہتے ہیں کہ جب ان کی مطلب فل فلیج ان کی وار میں چلے گئے تو ان کے تقریباً 2.5 لاکھ کے قریب ممبر تھے. تو جو انتہائی جن کو ٹرین کیا گیا تھا، جن پہ کسی قسم کا قانون لاگو نہیں ہوتا تھا، جو چاہے وہ کر سکتے تھے، ہر طرح کے جرائم میں وہ ملوث ہے اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. لائک ٹائیگر فورس عمران خان کی جو ہے، تو یہ ٹائیگر فورس بھی آہستہ آہستہ اسی طرف جا رہی ہے. تو اس میں جب وہ ایس ایس کے جوانوں انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا، پولیٹیکل جو اپنے ان کے مطلب جو ان سے ایگری نہیں کرتے تھے، تو وہ ان لوگوں کو انہوں نے جیلوں میں ڈال دیا، ایون کہ ان کی جانیں لے لی. پھر اس کے بعد انہوں نے ملک میں سے بوڑھے اور معذور افراد کو قتل کرنا شروع کر دیے کہ یعنی یہ معاشرے پر بوجھ ہیں. مطلب یہ ایس ایس، مطلب یہ میں بتا رہا ہوں، یہ جیوز کے ساتھ نہیں بتا رہا، یہ جرمنز کے ساتھ ہی کیا. انہوں نے پھر یہ اپنے معذور افراد کو مارنا شروع کر دیا. جو افراد بے گھر تھے، جو جیسے فقیر اور اس طرح کے گداگر ٹائپ ہے، ان لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد بوڑھوں کو مارنا شروع کر دیا کہ یہ معاشرے پر بوجھ ہیں، یہ لوگ یہ کسی کام کے نہیں ہیں. ایٹ دی سیم ٹائم آپ نے تحریک، میں آپ کو یہ ہسٹری بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کے خاص طور پہ جیسے فیصل واڈا ہے، اس کے منہ سے اکثر سنا ہوگا کہ اتنے لوگوں کو پھانسی لگا دو، کرپشن ختم ہو جائے گی. مطلب تم کون ہوتے ہو یہ ڈیسائیڈ کرنے والے؟ عدالتیں کیا بند کر دیں؟ یہ لوگ اصل میں عوام کا مائنڈ میک اپ کر رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ خود ہی جج اینڈ جیوری بن جائیں گے. مطلب خود ہی یہ بیٹھیں گے، یہ ڈیسائیڈ کریں گے اور یہ عوام کو یہ مارنا شروع کر دیں گے. یہ جو تحریک انصاف ہے، یہ جیسے ایک مکڑی کے جالے کی طرح ملک پہ یہ ملک پہ قبضہ کر رہی ہے. اور یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ آنے والے وقت میں یہ ٹائیگر فورس جو ہے، یہ لا اینڈ آرڈر کے طور پہ ایک پیرالل، ایک متوازی فورس کے طور پہ سامنے آئے گی. اور اس کے بعد آلریڈی انہوں نے کرنا شروع کر دیا ہے. مطلب بہت ساری ایسی جگہیں آ رہی ہیں کہ جہاں پہ آپ نے بھی ویڈیوز دیکھی ہوں گی، ٹائیگر فورس کے جو والنٹیئرس ہیں انہوں نے مطلب لوٹ مار شروع کر دی، بدماشی شروع کر دی، لوگوں کو سڑکوں پہ مارنا شروع کر دیا، دکان زبردستی وہ بند کرواتے تھے، زبردستی کھلواتے تھے. تو مطلب یہ ٹائیگر فورس آلریڈی اس لائن پہ جا رہی ہے اور یہ ایک وقت آئے گا کہ یہ بالکل قانون سے بالاتر ہو جائیں گے. اور میرا نہیں خیال کہ یہ وقت دور ہے. تو یہ سارا ابھی موازنہ بہت کر سکتا ہوں کہ میں یہ بیسکلی سارا کچھ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ بالکل ہٹلر کی نازی پارٹی کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہیں اور بالکل انہی پہ چل رہے ہیں. اور یہ ایک ملک پہ ایک طرح سے ون مین شو کا یہ انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ یہ ایک ہی بندہ ہوگا، ایک ہی پارٹی ہوگی. تمام جو ان کے دوسرے سیاسی جو
مخالفین ہیں ان کو ایلیمینیٹ کر دیا جائے گا، ان کو ٹوٹلی صاف کر دیا جائے گا، اور بالکل جو ہے نا ایک ہی پارٹی میں اس ملک میں رہ جائے گی جیسے ہٹلر کی تھی. ہٹلر کی آپ نے پتہ الیکشن میں ٹوٹلی کلین سویپ کیا تھا نازی پارٹی نے، حالانکہ عوام ان کو سپورٹ نہیں کر رہے تھے، لیکن ان کے سامنے کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی الیکشن میں کھڑا ہونے کی. تو مطلب اتنی وہ انہوں نے ظلم اور زیادتی شروع کر دی تھی کہ نازی پارٹی ایک بالکل ٹوٹلی کلین سویپ کر جاتی تھی. تو یہ بھی اسی طرف جا رہے ہیں. لیکن ہم ہماری پاکستان کی عوام سے گنجائش سے یہ صرف گزارش کرتے ہیں کہ دیکھیں، آپ بے شک آپ کا نون لیگ سے تعلق نہیں ہے آپ، لیکن آپ یہ سب کچھ دیکھیں یہ پاکستان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں اور یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. تو آپ ان کو اس پاکستان پہ آنے والی آفت کو روکیں، ورنہ یہ لوگ ایسے آئے کہ اس پاکستان میں بالکل ایک جنگل کا قانون نافذ ہو جائے گا. یہ ٹائیگر فورس آنے والے وقت میں آپ کے سر پہ ایک عذاب بن کے نازل ہونے والی ہے. تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس کو ہر طرح سے روکیں، جس طرح روکنا چاہتے ہیں. میں کوئی کسی کو یہ نہیں کہہ رہا آپ وائلنس کریں، آپ کے پاس بہترین طریقہ روکنے کا ووٹ، آپ اپنے ووٹ سے ان لوگوں کو روکیں، ورنہ یہ آپ کے لیے آنے والے وقت میں بہت زیادہ پرابلم کریٹ کریں گے. کیونکہ یہ جس اس کو جن کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہیں، آپ نے ہٹلر کا دیکھا ہے کہ ایک وقت تھا کہ ہٹلر نے ٹوٹلی کلین سویپ کر دیا، لیکن اس نے ملک کا حشر کیا پوری دنیا کے ساتھ اس نے جنگ کر لی. ٹھیک ہے یہ اس طرف نہیں جا رہے، لیکن ایسی پارٹیز جو ہیں ملک کا بیڑا گرک کر دیتی ہے، کیونکہ ان کے پاس عوام کی سپورٹ نہیں ہوتی، بیک اپ نہیں ہوتا. یہ ووٹ سے نہیں آئے ہوتے، انہیں یہ خوف نہیں ہوتا کہ ہم نے واپس سے آ کے عوام کو کیا منہ دکھانا ہے، کس طرح ووٹ لیں گے. یہ ووٹ سے تو آئے نہیں ہیں، ان کو اس چیز کی فکر ہی نہیں ہے. یہ زور زبردستی سے پہلے بھی آئے ہیں اور آگے بھی ان کی یہ پلاننگ ہے. تو یہ ٹائیگر فورس پہ آپ بھرپور نظر رکھیں، اور میرا جہاں تک یہ خیال ہے یہ ایس کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم یہ بالکل نہیں ہونے دیں گے. ہم سے جہاں بھی ہو سکا ان کو ہم کاؤنٹر کریں گے، ان کو روکنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور ہمارے پاس ان کو روکنے کی سب سے بہترین جو پاور ہے وہ ہے ووٹ. تو آپ انشاءاللہ، ہمیں امید ہے کہ ویسے بھی جو آج کل حالات چل رہے ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ الیکشن جلدی ہو جائیں گے، کیونکہ یہ بالکل ان کی ویسے پولیٹکس پہ گرپ لوز ہو چکی ہے، اور آنے والے وقت میں مزید جو ان کے لیے مشکلات ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم مطلب جس طرح پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں اس طرح کر رہی ہیں، ایک بہترین قسم کی ایجیٹیشن اس وقت چل رہی ہے. تو اس میں ہم عوام کو بڑھ چڑھ کے ساتھ دینا چاہیے. اس جو ملک کے ساتھ یہ لوگ کھیل رہے ہیں، یہ اس کا سرکل آف ایول، میں نے اگر ڈیٹیل میں اتنی نہیں گیا، ورنہ یہ میں آپ کو بتا دیتا کہ اس وقت اس کے سرکل آف عمران نیازی کے سرکل آف ایول میں کون ہے جو بالکل وہی کردار ادا کر رہے ہیں جو گوبلس نے کیا، جو ہملر نے کیا، جو گورنمنٹ نے کیا. مطلب یہ سارے بالکل وہی کردار ادا کر رہے ہیں. انہوں نے ان کو اپنا رول ماڈل بنایا ہے اور ان کو سامنے رکھے، بالکل جیسے ہٹلر کی پارٹی اور ایس نے کیا تھا. یہ عمران نیازی بالکل اسی اس پہ جا رہا ہے. یاد ہے شاید آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے جب ہماری نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، تو اس نے ان کو بہت اکسایا تھا وائلنس پہ. اس نے کہا تھا کہ ڈنڈے لے کے آنا، ان کو مارنا، جتھوں میں آنا، شاید آپ کو یاد ہوگا، اور ساتھ میں کچھ اسلحہ لے کے آنا، کچھ چیزیں لے کے آنا، اور ان کو جو آئے ان کو مارنا. اس نے خود نیازی نے پولیس اسٹیشن میں گھس کے اپنے بندے ریکور کر لیے. تو مطلب یہ تحریک انصاف، یہ لا اینڈ آرڈر کی بات کرتے ہیں. تو اس نے خود اس کا ویڈیوز یوٹیوب پہ موجود ہیں کہ کس طرح انہوں نے بدماشی سے پولیس اسٹیشن سے اپنے کارکنوں کو چھڑوا کے لے گیا تھا. تو یہ اس پارٹی کا مطلب وے آف پولیٹکس ہے. تو انشاءاللہ ہم آج سے نہیں، تقریباً 12-13 سال سے ان کو کاؤنٹر کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں، گراؤنڈ پہ کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، ہم سب مل کے انشاءاللہ ان کو روکیں گے. اور جیسے کہ یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل ہے، ہماری پہلی ویڈیو ہے، اور پہلی ویڈیو پہ ہم آپ سے یہی کریں گے کہ آپ سبسکرائب کریں انشاءاللہ. اور بھی ان سے ہم پی ایم ایل این لنڈن کے حوالے سے بھی، کیونکہ میں یو کے میں اس وقت بیسڈ ہوں، تو لنڈن کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے جو بھی یہاں پہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اور پالیٹکس پہ آپ سے انشاءاللہ بات ہوتی رہے گی، آپ سے رابطہ. اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، جو بھی اگر آپ کو مزید کسی بات پہ چاہتے ہیں کہ ہم ڈسکس کریں، یا اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس کا. اور خاص طور پہ یہ نون لیگی میں ورکرز سے یہ ریکویسٹ کرتا ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ ہم آئندہ بھی آپ سے بات کرتے رہیں گے. اور مزید جو ٹاپکس ہوں گے انشاءاللہ آپ سے ڈیفینیٹلی ٹچ میں رہیں گے، کیونکہ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کو ہر طرح کی جو بھی ہمارے پاس تھوڑی بہت معلومات ہے اس پہ اپڈیٹ رکھیں.
थैंक यू वेरी मच, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे बात होती रहेगी। थैंक यू वेरी मच, खुदा हाफिज़।